السلام علیکم دوستو، کیا حال آپ سب؟ امید ہے خیریت سے ہوں، اچھا ہوں۔ ویڈیو اچھا لگا تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل پہ نیا ہو تو سبسکرائب کریں۔ یہ ہے سعودی عرب مکہ شہر، اور میں ہدایت ٹاور پہ ہوں ابھی، 23 منزل کے اوپر، 23 فلور پہ، 23 فلور سے بنا رہا ہوں ویڈیو۔ یہ ہے مکہ سٹی، ٹاور 23 پہ کھڑے ہیں، اوپر فلور 23 پہ۔